السلام عليكم. طيبات ڈرائی فروٹس اینڈ اسپائسیز. یہ ٹرکل کی ٹرکش انجیر ہے, وائٹ انجیر. نارملی اپنے پاس جو انجیر آتی وہ افغانی انجیر رہتی, مارکیٹ میں جو اویلیبل ہے ایسی رہتی, رسی میں آتی ہے. اور یہ جو ہے ٹرکش انجیر ہے, یہ افغانی سے بہت اچھی کوالٹی کی رہتی, وائٹ کلر, کلر میں ایک دم زبردست وائٹ ہے اور سافٹ ہے, بالکل سافٹ ہے, سافٹ ہے, سائز میں بھی بڑی ہے اور بالکل وائٹ ہے اور سافٹ ہے ایک دم, بغیر رسی کے لوز میں ہے ایسا. یہ تو 5 kg کا باکس ہے, آپ لوز بھی آرڈر کر سکتے ہیں, 1 kg, 1/2 kg. آرڈر کرنے کے لیے آپ یہ نمبر پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں, لوکیشن اپنا, دکان کا ایڈریس یہ ہے, دکان کا نام طیبات ہے.